بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ما شاء الله جي اتوار منڈی نیا رونکاں لگی ہیں تے اج کافی رش ہے ویکھنے ہاں بھائی کے اج اج نوی کیڑے کیڑے چیزاں نوی آئی ہیں تے کی نظام بنیا ہے تو چلنے ہاں جی اگے. تو کیا حال ہے؟ کدھر گئے ہو؟ منڈی تو کی گئے دلے پچی لائے تھی گاؤں سے تو بیچی ہے. او ماشاءاللہ زبردست. کی کھگڑے کی دیائی اندروں کیا کھگڑے کی دیائی تربوز اتوارا کے دائے سستے آئے ترے دانے کے دن 100 روپے نے. او جیا جلو جی ماشاءاللہ چھولے تے رش مانی پہ جی رائے نے ویچ منڈی نے چھولے بہت زبردست چھولے انہوں نے ملنے تے بڑی رش ہے بہت جلدی ختم ہوئے نا مال ماشاءاللہ جی اور بھی بڑے جی انہوں نے بزی ہو ماشاء اللہ جی بڑی سپیڈ نال کرنا جی کام کافی رش ہے ماشاء اللہ. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ منڈی گئے ہو؟ ہاں جی منڈی. کی کہتے ہیں؟ ٹماٹر کتنے نے؟ 100 روپے. او جی السلام علیکم. کیا حال ہے؟ کی کہتے ہیں؟ بکروٹی کتنے نے؟ 9000 نے. او جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جی؟ کی کہتا نے؟ پنیری کی دینے؟ او ماشاء اللہ مرچا نہیں بنی رہی ہے وینگوڑ مرچا ماشاء اللہ تو سب نال گوڑ کے دا جی. او ماشاء اللہ کیڑے کران دیو تسی لکوڑی نے ماشاء اللہ جدھر وینجو تے لکوڑی نے بندے نظر آنے جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ لکوڑی زبردست جی. السلام علیکم بابو جی کیا حال ہے؟ کدے گئے ہو؟ منڈیاں واپس آ رہے ہو؟ کیوں جلدی جلدی دو گرائیں واپس ہاں. السلام علیکم کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو چھولے کھانے ہو بھائی چھولے؟ او ماشاء اللہ جی براوا کیا حال ہے؟ کتنے نہیں پوڑی؟ پوڑی 20 روپئے. ڈریس ہے منڈی لال دھواڑا کتنے کا ہے؟ 100 کا جوڑا 50 کا ایک جیو ہر قسم جوڑا آ گیا 100 روپے کا جوڑا جی 100 روپے نو مال آ گیا سستا مال آ گیا سستا مال آ گیا 100 روپے سلائی کا پیسے بھی نہیں ہے 100 روپے کلو آڑو. السلام علیکم کیا حال ہے جی؟ ہوں تو کوئی سیزن آ گیا ہے ہاں نو مال چل آتا نے جی اسپیشل شربت جی سستا بازار خرگوش انہیں کتنا آیا ہے منڈیاں کی کہن سے توتیاں جی ماشاء یہ کتنا جی چھجا جوڑا ہے ہاں یہ بار پہ پھرنا ہے ہاں جی اور تی اتنا جی 6000 نا جوڑا جی پردہ نشین جی ماشاء اللہ جی رونق لگی کتنا نا جوڑا ہے میرا چاچو تھے گیا کتنا نا جوڑا ہے مینا کتنا ہے 600 نا کتنا نا ہے 600 روپے کتنا نا جوڑا ہے 6000 نا کیڑے ہاں کیڑی کبوتر کتنا نا جوڑا جی 1500 نا او جی ماشاء اللہ بڑے پیارے پیارے کبوتر جی 6 کبوتر یہ کتنا نا جوڑا ہے کتنا نا 2000 نا جوڑا آ گیا جی کتنا نا جوڑا ہے 200 روپے. کیا حال ہے بابو؟ کتنے نا کبوتر؟ 500 روپے. کتنے پہنے؟ 500 روپے. 500 دی
جوڑا ہے؟ 2000 نا. السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو جی. آج کوئی مال آندا نے کبوتر؟ جی کبوتر آندا جی. ویکھو جی جو ماشاءاللہ جی کبوتر ہے. کیڑے کبوتر ہن؟ ٹیڈی. ہاں ٹیڈی کبوتر. کتنا نا جوڑا ہے؟ 1500 نا. او جی او ماشاءاللہ سستا مال. دنیا رون کا ماشاءاللہ جی کافی رش ہے، مہمان بھی بہت دور دور آئے. السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ کیا تو راج منڈی نے چکو لایا نے تے اکیلے ہی آئے ہو یا اور بھی کوئی بزرگ آندا نے نال؟ اچھا اچھا ماشاءاللہ جی. کا جی ماشاءاللہ جنے نا راز لگیا جی بھائی جان کا درو ویکھن نال پتہ نہیں لگدا ایک چپا چنگی پیو گے انشاءاللہ فور با میں نہیں گڈیاں کہہ چلے ماشاءاللہ. دودھ پتی چل رہا ہے جی ماشاءاللہ. کیا حال ہے جی؟ دودھ پتی نا کپ کتنا ہے؟ 50 روپے نا. صرف 50 روپے؟ ہو جی ماشاءاللہ جی. رونق لگی ہیں جی، ہوٹل آباد ہوئے پن. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ کی پہ کر رہے ہو؟ بس بیٹھے ہیں. کی کو بکری شکری کہنے ہو یا داری بیٹھے ہیں؟ نہیں کہنے ہو بکری. ہو جی زبردست بکرے آ گئے جی، بکریاں بکرے. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ یہ کتنا نا بکرا؟ اس نے 22000 آ رہے ہیں. 22000 تے جی اے دوندا. اچھا اتنا 26000 یہ 26000 نا یا بکری؟ اس نے 35000. 35000 نہیں بکری جی. نا بکری بہت زبردست سونا بکرا جی، تے انا پوچھنے کی قیمت ہے. السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک. منڈی آ گئے ہو؟ ہاں کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو. تے یہ بکرا کتنے نا ایسے کی قیمت ہے؟ 85000 نا. تے کوئی گنجائش ہنجائش اور بھی کچھ ہو؟ او ماشاء اللہ. تے یہ ایویں کیڑی جگہ گڑی نے وچ مل لگنا جی؟ پانڈو گڑی جڑا نا تے انہاں کول کدے کسی ضرورت ہوئے تھا اے اور بھی ہے نا یا یہ ہے؟ اے اے بکری بھی ہے نال. ہلا ہلا یہ اسپیشل بکرا رکھے نا یہ؟ کیا ہے؟ او ماشاءاللہ بہت سونا بکرا ہے جی. تو سب کو کے دن بکرے شکرے یا کی دو انیاں دی کتنے نے؟ نہیں بیچنے ہیں سے. ہاں یہ کتنے کتنے نہیں ہے بکری؟ انہاں نے جوڑے نہ منگنے جی 70000. 35000 جی. او 12.5 نہیں پاٹے جی، یہ سودا لگا پیا ہے. او ماشاء اللہ بہت زبردست مالا راجن پور. ہاں کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو. یہ کتنا نہیں ہے بکری جی؟ 3000 تو پرلی 20000 تو ماشاء اللہ. یہ وڈی جی 50000 ماشاء اللہ جی. بہت پیارے پیارے بکری. 70000 نہیں ہو جی ماشاء اللہ. ماشاء اللہ جی بڑے پیارے پیارے بکرے ہیں. یہ کتنا نا جی؟ 75000 روپے نا. دوندا ہے جی؟ 55000. ہاں 45000. لالی 45000 ماشاء اللہ. کتنے کوئی بکرے رکھے ہیں؟ 28 کو جی. روڈ پہ رام ہونے ویچ. ہاں او ماشاء اللہ میں لگنے جی رام بکرے ماشاء اللہ. کیا حال ہے جی؟ یہ کتنے نا جی؟ او ماشاء اللہ بہت پیارے پیارے بکرے. یہ کتنے نا جی؟ 90000. السلام علیکم، بولتے ہوئے تھوڑی سی بکری پی ہے. 16 حساب کتاب ہے. ہاں اچھی اپنے حساب ہے. 40000 نا کوئی، 50000 نا کوئی، 60000 نا کوئی. جو کوئی بکرا ہو جائے پیسے جی. سیکلاں جی اج گرمی بہت ہے تے بیوپاری جڑے ہیں او بھی چھاواں تے بیٹھے پن، چھپے پن. منظور تو پرے تے ہو گئے تو بہت پاسے تے. السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ تے یہ کتنے نہیں سیکو لی یہ جڑی؟ 22000 نے لاکھ 12000 نے لاکھ 3.5. نو جی ہاں جی 24000. او جی اے گونگیر جی بہت میٹھا فروٹ ہے. منڈی گول گپے بھی ملنے جی ماشاء اللہ. بہت زبردست گول گپے، لوگ بہت شوق نال کھانے گول گپے. میں نے بچے بھی کھانے گول گپے تو نا پوچھنے کس طرح. السلام علیکم، کیا حال ہے بیٹا؟ ٹھیک ہو. کیا جا رہا گول گپے؟
ایم بھی کھانے ہو یا فرسٹ ٹائم کھا رہے پہلی دفعہ کھانے ہو شوق نال جی ہاں ماشاء اللہ السلام علیکم جی کیا حال ہے جی تھی نہیں کھانے ہو السلام علیکم کیا حال ہے بیٹا کیا حال ہے کی کہنے سے خرگوش او ماشاء اللہ کی بھی ہے نہیں کہ نہیں ہاں کار ہے نہیں خرگوش کے نہیں ہونی کن سے او جی السلام علیکم کیا ہے کدھر منڈی دے چکر لایا نے بکری کے نہیں جی پر بہت مہنگی ہیں چلو اج ذرا دوتا پنج تا ہی اس پیچھے ہاں مولے کھاوا او جی او ماشاءاللہ بڑی راشی جی السلام علیکم کیا ہے کدھر منڈی دے چکر لایا نے السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کیا منڈی نے چکر لایا نے کیا کہنا ہے بندہ زبردست ہو گیا جی.